दुश्मन वो लोग हैं जिनको आज भी महफूज पनाह गाहें जो है वो पाकिस्तानी ज़ेर इंतज़ाम जम्मू कश्मीर में टीटीपी के लोगों से लेके जैश मोहम्मद के दहशतगर्दों तक जो है वो यही रियासत जो है वो फराहम कर रही है। हारिस ये बताइए कि जो बिल्लात जो बिजली के जो बिल्स हैं, अगर वो जैसे आप कह रहे थे कि कलेक्टिवली उन्हें जलाने का फैसला किया गया है, तो क्या ये वापडा के लिए, महकमा बरक़ियात के लिए कितना एक प्रेशर हो सकता है, कितना लॉस हो सकता है इससे? तो अगर बिल जमा करवाने से, बिल देने से लोग इनकार करते हैं तो रियासत के लिए ये एक बहुत बड़ा धचका होगा मालियाती तौर पे। और बिल जमा करवाने से इनकार जो है वो रियासत में एक सिविल नाफरमानी के तौर पे जाना जाएगा। और कैफियत इस वक्त है, जिस तरह मैस मोबिलाइजेशन हो रही है, जिस तरह लोग जोक दर जोक इस तहरीक में शामिल हो रहे हैं, और ये इस चीज़ की गमाजी कर रहा है कि ये तहरीक बहुत ज़्यादा अरसे तक इस इलाके में स्कैटर्ड नहीं रह सकती, इस इलाके में रुकी हुई नहीं रह सकेगी। ये इसका फैलना नागज़ीर हो जाएगा और वो जब इस खित्ते की सरहद उसे बाहर निकलेगी तो फिर पाकिस्तान में, पंजाब में, केपी में, सिंध में और बलोचिस्तान में इसके जो है वो इसकी चिंगारियां नजर आएंगी। तो वजारतें भी तकसीम नहीं हुई तो क्या हुक्मरानों की जो आज़ाद कश्मीर की गवर्नमेंट है उसकी तवज्जो जो है इन एहतजाजों पे, धरनों पे नहीं हो रही, तो आखिर क्या वजह है? हुकूमत आज़ाद कश्मीर की इतनी गैर संजीदा क्यों है? और पाकिस्तान में जो ताकतें हैं उसको मेरे ख्याल में कोई एक आदमी भी ऐसा नहीं है कि जो इसको अंडरस्टैंड ना कर रहा हो कि पाकिस्तान को कौन सी ताकत चला रही है और किस तरह से चला रही है। लेकिन ये जो मुतालबात हैं वो कोई बहुत ज़्यादा कोई मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट जिसके हवाले से ये कहा जाता है उसके उसके साथ नहीं है। ये है कि ये मुतालबात जो है वो हुकूमत पाकिस्तान, वजारत उमूर कश्मीर और जो वापडा है उसके साथ हैं और वही इसके हवाले से डिसीजन कर सकते हैं। चूँकि जो पाकिस्तान की वजारत ख़ज़ाना है उसने अगर सब्सिडी वापस ली थी। जो एहतजाज चल रहे हैं, तो क्या ये अगर तहरीक आज़ाद कश्मीर भर में फैलती है तो क्या ये इस हुकूमत के लिए कोई ख़तरे की घंटी है जो एक अनस्टेबल एक गवर्नमेंट हमारे पास मौजूद है? मेरा नहीं ख्याल कि इसके लिए कोई ख़तरा है या नहीं है, चूँकि कालमा और मुबाहिसा मैंने मुख्तलिफ सूरतों में देखा है कि ये कोई आज़ाद कश्मीर में वो लोग सियासी पॉलिटिकल एक्टिविज़म जो कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक तहरीक चला रहा है इससे पहले भी, यानी नेशनलिस्ट जो तंजीमें हैं, तो वो इसमें बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं और वो ये कह रहे हैं कि अब ये कोई पाकिस्तान के ख़िलाफ़ मोमेंट की बात है या पाकिस्तान के ख़िलाफ़ नफ़रत का इजहार हो रहा है। जो प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि ये लोग को मुल्क दुश्मन है, वो जो नेशनलिस्ट या प्रोग्रेसिव फोर्सेस हैं वो इस तहरीक में हमेशा हर एक जो एजिटेशन की तहरीक होती है उसमें सफ़े अव्वल में वो शरीक रहते हैं। फिर यहाँ से पैदा होने वाली बिजली नेशनल ग्रिड में जाती है, वहाँ से घुमा के 3 या 4 जो डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी है उनके ज़रिए से यहाँ फराहम की जाती है। क्या जो आपके मुज़फ़्फ़राबाद की हुकूमत है वो इतनी बाइख्तियार है या आपके पास कोई ऐसा लीडर है, कोई ऐसी लीडरशिप है जो ये जो नेशनल इंटरेस्ट हैं आपके, वो वफाक के साथ नेगोशिएट करे, बात करे, एक समरी भेजे या इस तरह की तजावीज़ दे? कोई ऐसा आपको तमाम जुमला तंजीमों, जमातों के लीडरों, गवर्नमेंट, कोई शख्स नज़र आ रहा है जो इस पे तहरीक का हिस्सा बने? मेरा नहीं ख्याल कि रूलिंग एलीट का ये मकसद होता है, उसका ये काम होता है, ना उसने इस तरह की कोई सरगर्मी करनी है। आज़ाद कश्मीर के साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म सरदार तनवीर इलियास जो है वो इस्तेहकाम पार्टी के अब सदर आज़ाद कश्मीर से बने। वो अपनी तकारीर और फेसबुक और सोशल मीडिया के ज़रिए पैगामात में ये कह रहे हैं कि महंगाई के ख़िलाफ़ और धरनों के मुतालबात की हमायत भी कर रहे हैं, आके बैठते भी हैं। तो क्या मुस्तकबिल देख रहे हैं इस्तेहकाम पार्टी का आज़ाद कश्मीर में? पहली बात यह है कि ये जो इस्तेहकाम पार्टी है ये कोई पार्टी नहीं है, ये ग्रोह है उन अरकारों का, उन अफराद का जो हमेशा पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट इलेक्शन से पहले जो है वो साइड पे करके रख लेती है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस वक्त आज़ाद कश्मीर में महंगाई के ख़िलाफ़ लोग सरापा एहतजाज हैं। पुंछ की अगर बात करें तो पुंछ में महंगाई के ख़िलाफ़ पुंछ भर में मुख्तलिफ़ शहरों में धरने भी जारी हैं और इस वक्त रावलाकोट में जो धरना है एक तवील अरसे से वहाँ पे चल रहा है। और सुधनौती पलंदरी की भी अगर बात करें तो वहाँ पे भी धरना जो है वो इस महंगाई के ख़िलाफ़ जारी है। महंगाई में मुख्तलिफ़ तरह के इस वक्त जो लोग सरापा एहतजाज हैं, मुख्तलिफ़ इशूज़ को लेके कोटली में भी लोग एहतजाज कर रहे हैं और दीगर शहरों में भी। प्रोग्राम में बात करने के लिए रावलाकोट से मेरे साथ मौजूद हैं हारिस कदीर, जो कि इन्हीं इशूज़ पे वो बोलते भी हैं, लिखते भी हैं और ख़ास करके इस वक्त जो ग्राउंड पे क्या सिचुएशन है उस हवाले से बात करेंगे। बहुत शुक्रिया हारिस, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त दिया। हारिस ये बताइए कि इस वक्त जो ये धरने चल रहे हैं किन किन इलाकों में चल रहे हैं और उनके क्या मुतालबात हैं? अच्छा, सबसे पहले आपका बेहद शुक्रिया कि आपने इस प्रोग्राम का इनेकाद किया।
धरने जो इस वक़्त चल रहे हैं, सबसे पहला जो धरना है वो रावला कोर्ट में चल रहा है और रावला कोर्ट में जो धरना है उसको 106 रोज़ आज मुकम्मल हो चुके हैं। उसके अलावा थोराड़ में, हजीरा में, किलां, पलंदरी में और उसके अलावा शुरू हो गया हाड़ीगल में और कोटली में है, सेंसा में है, डडियाल में है और उसके साथ-साथ जो है वो जो सरसाव है वहाँ पे भी एहतजाजी धरना शुरू हो गया है। और उसके अलावा जो इस एहतजाजी तहरीक में इस वक़्त तक जो पुंछ और मीरपुर डिवीज़न के लोग थे, साथ ही साथ जो है वो मुज़फ़्फ़राबाद से अवामी एक्शन कमेटी और अंजुमन ताजरान का एक इजलास हुआ है। उसके बाद 31 अगस्त को उन्होंने भी पहिया जाम और शटर डाउन का ऐलान किया है और इसके साथ-साथ जो है वो आल आज़ाद कश्मीर अंजुमन ताजरान जो लेजिटिमेट बॉडी है, उन्होंने भी 25 अगस्त को इजलास का इनेकाद किया है। 25 अगस्त को उनका इजलास होने जा रहा है। उसमें फिर जो है वो ये तहरीक जो है वो ना सिर्फ रियासत गिर हो जाएगी, बल्कि तमाम तर सेगमेंट्स ऑफ सोसाइटी इस मूवमेंट का हिस्सा बन जाएंगे। मुतालबात क्या हैं लोगों के? ये जो धरने दे रहे हैं, मेरे इस पे दो सवाल होंगे। एक कि ये कौन इसको ऑर्गेनाइज कौन कर रहा है और इन लोगों का क्या इशू है, मुतालबात क्या है? सबसे पहली बात जो ऑर्गेनाइज करने वाली है उसको मेरे ख्याल में समझना चाहिए कि ये बहुत हद तक ये तहरीक जो है वो खुद रो है और यही वजह है इसकी कि ये एक लंबे अरसे से चल रही है और इसने बहुत सारी कामयाबियां समेटी हैं। उसने बहुत ज़्यादा जो सोसाइटी के सेगमेंट्स हैं, अवामी परतें हैं, उन तक अपनी रसाई बनाई है और इतनी मकबूलियत हासिल की है कि आज हमें जो है वो मुख्तलिफ अजरा में, मुख्तलिफ देहातों में, मुख्तलिफ बाज़ारों और शहरों में लोग हमें जो है वो बिल एक जगह पे जमा करते हुए नज़र आ रहे हैं और 22 अगस्त को इज्तिमाई तौर पे बिजली के बिल जलाने का जो मंसूबा है उसको पाया तकमील तक पहुंचाते हुए नज़र आ रहे हैं। इस तहरीक की क़यादत ओवरऑल जो है वो किसी एक फ़र्द के पास नहीं है, लेकिन जो तहरीक का आगाज़ जिन लोगों ने किया था वो मुनज़ीर कश्मीरी साहब थे, जो अंजुमन ताजरान रावलाकोट के एक धड़े के सदर हैं। उनके साथ सिविल सोसाइटी के कुछ लोग थे जो फौरी तौर पे आटा महंगा होने की वजह से जो डिपो पे जो इश्यूज बने थे उनमें उन्होंने एहतजाज किया था और वहीं से धरने का आगाज हुआ था। वही इसकी क़यादत कर रहे हैं। ओवरऑल फिर मुख्तलिफ अवामी एक्शन कमेटीज़, मुख्तलिफ जो अंजुमन ताजरान की बॉडीज़ हैं वो और फिर सियासी तंजीमें उनकी गैर मशरूत हमायत करके इस तहरीक में चल रही हैं। सिर्फ एक फ़र्क ये है कि इसमें इस बार जो है वो एक क्लास डिफरेंस जो है वो हमें नज़र आ रहा है। जो हुक्मरान अशराफिया के नुमाइंदे, जो हुक्मरान अशराफिया की नुमाइंदा पार्टियाँ हैं, उनकी क़यादतें जो हैं वो इस तहरीक के अंदर शामिल नहीं हैं, जबकि कारकुनान, आम आवाम, मेहनतकश, मज़दूर और नौजवान जो हैं वो बड़ी तादाद में इस तहरीक में शामिल हैं। दूसरा जो आपका सवाल है मुतालबात के हवाले से, तो 3 बड़े मुतालबात हैं। उसके अलावा 2-3 मुतालबात हैं, लेकिन 3 बड़े मुतालबात हैं। उनमें पहला मुतालबा ये है कि बिजली इस खित्ते में ग्रिड स्टेशन कायम करके इस खित्ते के लोगों को जिस जो ऑपरेशनल कास्ट है उस पे बिजली फराहम की जाए और जो यहाँ से बिजली जो है वो नेशनल ग्रिड में जाना और वहाँ से डिस्ट्रीब्यूशन कंपनियों के ज़रिए से वापस इस खित्ते में लोगों तक बिजली की जो तरसील का सिलसिला है उसको ख़त्म करके यहाँ जो ज़रूरत है उसके मुताबिक इस खित्ते से पैदा होने वाली बिजली जो है यहीं पे ग्रिड स्टेशन में रखी जाए और लोगों को 2 रुपए या 3 रुपए यूनिट के हिसाब से बिजली फराहम की जाए। उससे फिर जो है वो वफाकी हुकूमत पाकिस्तान की जो है वो जो 80 अरब रुपए की सब्सिडी दे रही है डिस्ट्रीब्यूशन कंपनियों को, वो उससे बच जाएगी, यानी वो 80 अरब रुपए उसके बच जाएंगे। दूसरा मुतालबा जो है वो ये है कि जिस तरह गिलगित बल्तिस्तान को या श्रीनगर में आटे पर या गंदम पर सब्सिडी दी जा रही है, वो सब्सिडी इस पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम जम्मू कश्मीर की 2008 में ख़त्म कर दी गई थी। वो सब्सिडी बहाल करने का मुतालबा है ताकि आटा या गंदम जो है वो बुनियादी खुराक लोगों को सस्ते दामों में मिल सके। और तीसरा बड़ा मुतालबा जो है वो गैर ज़रूरी जो बेजा मराहत हैं हुक्मरान अशराफिया की, जजेस की, ब्यूरोक्रेसी की, उन मराहत को, उन जो पर्क्स एंड प्रिविलेजेस हैं उनको ख़त्म करने का मुतालबा है। जो पेंशन्स हैं, जो तनख्वाहें हैं और ये जो सिक्योरिटी है, गाड़ियाँ हैं, ये सारी चीज़ें इनको ख़त्म करने का मुतालबा जो है वो ये 3 बड़े मुतालबात हैं। इसके साथ उनके 2-3 मुतालबात और हैं। एक तो जो मीटर्स, तेज़ मीटर्स लगाए गए हैं
وہ چینج کرنے کا مطالبہ ہے، اور دیگر چھوٹے مطالبات ہیں۔ لیکن 3 جو میجر مطالبات ہیں وہ جن میں سے 2 مطالبات جو ہیں وہ حکومت پاکستان سے ریلیٹڈ ہیں، اور ایک مطالبہ جو ہے وہ پاکستان کے زیر انتظام جموں کشمیر کی مقامی حکومت سے متعلقہ ہے۔ حارث، مہنگائی تو ایک اس وقت جو ایک مسئلہ ہے وہ میرے خیال میں ڈائریکٹلی آزاد کشمیر کی گورنمنٹ پہ اس لیے ان کے بس میں نہیں ہے کہ پاکستان بھر میں یہی ایک مسئلہ چل رہا ہے۔ تو کیا آپ یہ نہیں سمجھتے کہ یہ جو لوگ اپنے اپنے شہروں میں بیٹھے ہوئے ہیں تو اس سے کچھ واضح فرق اس لیے نہیں پڑے گا؟ جیسا آپ نے بتایا کہ راولاکوٹ میں 105 دن یا 6 دن ہو گئے دھرنے کو، تو اس وقت تک کوئی آزاد کشمیر حکومت کا کوئی ایک خاص توجہ ان لوگوں پہ نہیں ہے، اور اس سے پہلے بھی راولاکوٹ میں ایک بڑی تحریک شروع ہوئی تھی لیکن وہ مطالبات بھی شاید اس طرح سے وہ مانے نہیں گئے تھے۔ تو کیا اس کی کوئی اسٹریٹجی چینج نہیں ہونی چاہیے جب تک یہ پاکستان یا اسلام آباد یا وفاق کی طرف سے کوئی بڑی چینجز نہیں آتی یا اس کی طرف سے کوئی توجہ نہیں دی جاتی ان احتجاج کو؟ تو کیا احتجاج کا دائرہ کار یا کوئی نوعیت کوئی کچھ اور طرح کی نہیں ہونی چاہیے؟ اس سوال کے 2-3 پہلو ہیں جن کو زیر بحث لانا میرے خیال میں ضروری ہے۔ سب سے پہلی چیز جو ہے وہ یہ کہ اگر پاکستان میں مہنگائی کے خلاف کہیں پہ احتجاج نہیں ہو رہا تو اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ اس خطے میں رہنے والے لوگ جو پولیٹیکلی زیادہ وائبرنٹ ہیں، زیادہ ایڈوانس ہیں، زیادہ سرگرم ہیں، وہ اس حوالے سے احتجاج نہ کریں۔ اور احتجاج ہمیشہ جو ہے وہ کسی ایک پوائنٹ سے شروع ہوتا ہے اور وہ بدستور بتدریج پھیلتا جاتا ہے، اور یہ راولاکوٹ سپلائی بازار سے شروع ہونے والا جو احتجاج ہے وہ جو پاکستانی زیر انتظام جموں کشمیر کے 10 اضلاع تک پھیل سکتا ہے، تو پاکستان کے دیگر صوبوں تک اس کو پھیلتے ہوئے زیادہ وقت نہیں لگے گا۔ لیکن یہ صرف اوورآل یہ جنرل جو مہنگائی ہے، جو ایک ٹرینڈ چل رہا ہے پورا انفلیشن کا پاکستان میں یا ورلڈ وائڈ، اس کے خلاف یہ احتجاج نہیں ہے۔ یہ احتجاج ہے اس خطے سے پیدا ہونے والی جو بجلی ہے، وہ بجلی پاکستان کے نیشنل گریڈ میں جا رہی ہے، 3300 میگا واٹ اس کی جو بجلی ہے وہ جا رہی ہے، لیکن اس خطے کے لوگوں کی ضرورت 355 میگا واٹ ہے، اور وہ بجلی ان کو اسی قیمت میں مل رہی ہے جس پہ پاکستان کے باقی شہروں میں مل رہی ہے۔ لیکن ایک المیہ یہ ہے کہ پاکستان سے واپس جب یہ بجلی آتی ہے اس حکومت کے پاس 2 روپے 59 پیسے میں آتی ہے، اور ٹیرف ڈیفرنشیل کے نام پہ 80 ارب روپے کی سبسڈی بھی دی جاتی ہے، پھر شہریوں کی جیب سے بھی سارے پیسے نکالے جاتے ہیں، یعنی اسی خطے کے شہریوں کے ٹیکس کے پیسے ڈسٹریبیوشن کمپنیوں کو اس میں سے 80 ارب روپیہ دیا جاتا ہے، پھر اسی خطے کے لوگوں سے اتنی بڑی اماؤنٹ جو ہے وہ بھاری جو بل ہیں اور ٹیکسیز ہیں وہ وصول کر کے اس حکومت کا نظم و نسق چلانے کی کوشش کی جاتی ہے۔ تو یہ ایک ایسا مطالبہ ہے جو اس خطے کے وسائل پہ اس خطے کے لوگوں کے ترجیحی حق کا مطالبہ ہے۔ دوسرا جو مطالبہ ہے وہ اقوام متحدہ کے ساتھ جو نیگوسیشنز رہی ہیں دونوں ملکوں کی اس سے ریلیٹڈ ہے۔ اگر سری نگر میں یا جموں میں بھارت کی حکومت جو ہے وہ مختلف جو خوراک کی آئٹمز ہیں ان پہ سبسڈی دے رہی ہے، اور دوسری طرف جو ہے وہ اس خطے میں 2008 تک سبسڈی دی جاتی رہی ہے اور گلگت بلتستان میں اب تک سبسڈی دی جا رہی ہے، تو پھر اس خطے کے لوگوں سے وہ حق کیوں چھینا گیا ہے؟ یہ اس کے ریلیٹڈ مطالبہ اس میں شامل ہے۔ یہ جنرل جو ایک انفلیشن کا ٹرینڈ ہے اس کے خلاف یہ احتجاج نہیں ہے، اور ابھی تک جو ہے وہ ابھی تک کسی ایک حکمران اشرافیہ کے حکومت کے کسی نمائندے نے اس احتجاج کے حوالے سے کوئی جو قیادت ہے اس کے ساتھ مذاکرات نہیں کیے، کسی طرح سے بھی ان کو ٹیکل کرنے کی، ان کو انگیج کرنے کی کوشش نہیں کی۔ لیکن جو ہے وہ اب آنے والے مرحلے میں میرا نہیں خیال کہ اس حکومت سے کوئی مطالبہ کیا بھی جائے گا۔ اب تحریک جو ہے وہ حکومت پاکستان کے ساتھ مذاکرات کرنے سے پہلے، پاکستان کے جو طاقتور ادارے ہیں ان کے ساتھ مذاکرات کرنے سے پہلے یا ان کی جانب سے ان کے مطالبات حل کرنے سے پہلے کسی بات پہ کمپرومائز کرتے ہوئے نظر نہیں آ رہے ہیں۔ اور جو کیفیت اس وقت ہے، جس طرح میس موبلائزیشن ہو رہی ہے، جس طرح لوگ جوک در جوک اس تحریک میں شامل ہو رہے ہیں، اور یہ اس چیز کی غمازی کر رہا ہے کہ یہ تحریک بہت زیادہ عرصے تک اس علاقے میں سکیٹرڈ نہیں رہ سکتی، اس علاقے میں رکی ہوئی نہیں رہ سکے گی، یہ اس کا پھیلنا ناگزیر ہو جائے گا، اور وہ
جب اس خطے کی سرحد اسے باہر نکلے گی تو پھر پاکستان میں، پنجاب میں، کے پی میں، سندھ میں اور بلوچستان میں اس کے جو ہے وہ اس کی چنگاریاں نظر آئیں گی، جو پھر الٹیمیٹلی حکومت پاکستان کی اور پاکستان کی جو رولنگ ایلیٹ ہے اس کے لیے مسائل کا موجب بنے گی۔ بریک کے بعد ہم حاضر ہیں۔ حارث، یہ بتائیے کہ پروگرام میں بریک سے پہلے آپ نے یہ کہا، سوال کیا تھا، آپ نے کہا تھا کہ کچھ جو یہ مطالبات تب ہی زیر اثر ہوں گے جب وفاق اسپیشلی جو طاقتور حلقے ہیں تو وہ اگر توجہ دیں۔ دو سوال ہیں میرے، ایک تو وہ طاقتور حلقے ہیں کون سے، اور دوسرا آزاد کشمیر میں اس وقت تک جو حکومت جب چینج ہوئی اور اس وقت وزیر اعظم انوار الحق ہیں تو وزارتیں بھی تقسیم نہیں ہوئی، تو کیا حکمرانوں کی جو آزاد کشمیر کی گورنمنٹ ہے اس کی توجہ جو ہے ان احتجاجوں پہ، دھرنوں پہ نہیں ہو رہی؟ تو آخر کیا وجہ ہے؟ حکومت آزاد کشمیر کی اتنی غیر سنجیدہ کیوں ہے؟ اور پاکستان سے وفاقی جو طاقتیں آپ نے کہا صاحب اقتدار جو طاقتیں ہیں وہ کون سی ہیں جن سے یہ مطالبات پورے ہو سکتے ہیں؟ پاکستان میں جو طاقتیں ہیں اس کو میرے خیال میں کوئی ایک آدمی بھی ایسا نہیں ہے کہ جو اس کو انڈرسٹینڈ نہ کر رہا ہو کہ پاکستان کو کون سی طاقت چلا رہی ہے اور کس طرح سے چلا رہی ہے، لیکن یہ جو مطالبات ہیں وہ کوئی بہت زیادہ کوئی ملٹری اسٹیبلشمنٹ جس کے حوالے سے یہ کہا جاتا ہے اس کے ساتھ نہیں ہے۔ یہ مطالبات جو ہیں وابڈا کے ساتھ ہیں، وزارت کانا اور سیفران جو تھی اس کے ساتھ ہیں، جو کہ انہوں نے نوٹیفیکیشن کیا تھا، انہوں نے معاہدہ کیا تھا، اور وابڈا نے یہاں سے جو ہے وہ بجلی کے پروجیکٹ سارے جو ہیں وہ اس کی ملکیت وابڈا کے پاس ہے۔ تو یہ وابڈا نے جو وعدے کیے ہوئے ہیں اس خطے کے لوگوں کے ساتھ، وہ وعدے پورے کرنے کے حوالے سے یہ بات ہے، اور یہ وابڈا نے کرنے، اور جو سول بیوروکریسی ہے اس نے یہ تمام چیزیں ٹیکل کرنی ہے، اس لیے کہ انہوں نے یہ اتنا پیچیدہ ایک میکینزم بنایا ہے کہ جس کے ذریعے سے جو ڈسٹریبیوشن کمپنی ہے ان کو نوازا جا رہا ہے، اور اس میں سے اپنی جو کک بیکس ہیں اور اپنی جو کرپشن ہے، جو رشوت ہے، وہ لی جا رہی ہے۔ تو اس حوالے سے یہ بالکل کلیئر چیز ہے کہ یہ مطالبات جو ہیں وہ حکومت پاکستان، وزارت امور کشمیر اور جو وابڈا ہے اس کے ساتھ ہیں، اور وہی اس کے حوالے سے ڈیسیژن کر سکتے ہیں، چونکہ جو پاکستان کی وزارت خزانہ ہے اس نے اگر سبسڈی واپس لی تھی وہ تو اس کو دوبارہ بحال کرنے کی ضرورت ہے، اور وہی بحال کر سکتے ہیں۔ اسی طرح وابڈا نے جو وعدے کیے تھے وہ ان کو ٹیکل کر کے جو متعلقہ وزارت ہے اس کے ساتھ کر کے اس کا نوٹیفیکیشن جاری کیا جائے کہ اس خطے پہ نیشنل ریاستی جو گریڈ ہے اس کو تعمیر کیا جائے، اور اس خطے کی ضرورت کی بجلی یہاں رکھ کے جس طرح گلگت بلتستان میں بجلی فراہم کی جا رہی ہے اسی طرح اس خطے کے لوگوں کو بجلی فراہم کی جائے۔ تو یہ پہلا حصہ ہے۔ اور دوسری چیز جو آپ نے پوچھی ہے وہ ہے پاکستانی زیر انتظام جموں کشمیر کی حکومت۔ تو اس وقت تک میرے خیال میں اپریل سے لے کے اب تک حکومت فارم نہیں ہو سکی ہے، سوائے اس کے کہ جو پارٹیاں اپوزیشن میں تھی وہ تمام کی تمام پارٹیاں اس وقت حکومت میں ہیں، سمیت اس کے جو تحریک انصاف اس وقت حکومت میں تھی۔ ساری جماعتوں کے لوگ جو ہیں وہ وزارتیں انجوائے کر رہے ہیں، ان کی مراعات انجوائے کر رہے ہیں، ان کی گاڑیاں، ان کی سیکیورٹی، ان کی تمام تر جو مراعات ہیں وہ انجوائے کر رہے ہیں، لیکن ان کے پاس محکمہ کوئی نہیں ہے، وہ سارے کے سارے یعنی 29 وزیر بے محکمہ ہیں۔ تو اس کیفیت میں یہاں پہ حکومت نام کی کوئی چیز نہیں ہے، سوائے اس کے کہ چند لوگ جو ہیں وہ نوکری پہ لگے ہوئے ہیں۔ کل ملا کے میرے خیال میں 35 لوگ ہیں جو نوکریوں پہ لگے ہوئے ہیں، اور جو باقی ہیں وہ ان میں سے 6 یا 7 لوگ اپوزیشن میں ہیں، باقی جو ہیں وہ سابق وزرائے اعظم ہیں جو اس اسمبلی میں موجود ہیں، جن کے پاس کوئی خاص عہدہ نہیں ہے یا ان کی نئی تنخواہ نہیں لگی، ان کو خوش رکھنے کے لیے، راضی رکھنے کے لیے نئی ان کے لیے آپ ماڈل گاڑیاں جو ہیں ان کا نوٹیفیکیشن کیا گیا ہے، وہ آرڈر کی گئی ہیں، اور یہ تمام تر کیفیت ہے اس حکومت کی کہ صرف اور صرف چند لوگ حارث، نوکریوں پہ لگے ہوئے ہیں جن کے پاس کوئی محکمہ نہیں ہے، جن کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے، اور جن کی کہیں پہ ریٹ موجود نہیں ہے، اس لیے کہ پورے اس خطے کے مختلف اضلاع میں لوگ سراپا احتجاج ہیں، ملازمین سراپا احتجاج ہیں۔ ایک البتہ انہوں نے کمال مہربانی ابھی کی ہے، تھوڑی دیر پہلے نوٹیفیکیشن جاری ہو گیا ہے کہ جولائی میں جو تنخواہوں میں اضافہ ہوا تھا ملازمین کی، وہ تنخواہوں میں اضافے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے کہ 1 ستمبر کو ان کو جولائی سے لے کے سپٹمبر تک کی اضافہ شدہ تنخواہیں جو ہیں وہ ادا کی جائیں گی۔ لیکن اس کیفیت میں بھی اگر دیکھا جائے تو جہاں وزراء کی، ممبران اسمبلی کی تنخواہوں اور مراعات اور پینشنز میں اضافہ کیا گیا ہے، اس میں اس نسبت سے اگر دیکھا جائے تو سرکاری ملازمین کی
35% और पेंशन्स में 17% इजाफा किया गया। दूसरी तरफ अगर देखा जाए महंगाई की रेशो को, इन्फ्लेशन को, तो 48% इन्फ्लेशन जो है वो बढ़ चुका है और मुसलसल महंगाई में इजाफा हो रहा है। पिछले सिर्फ एक हफ्ते में हमने देखा है कि पेट्रोल की कीमतें जो हैं वो उसमें 30 से 40 रुपए तक इजाफा किया गया है। बिजली की कीमतों में 10 रुपए यूनिट तक का इजाफा किया गया है। लेकिन जो है वो दूसरी तरफ तनख्वाहों में जो है वो 35% इजाफा करके मुबारकबादें जो है वो समेटी जा रही हैं। तो ये एक कैफियत है इस रियासत की, इस अच्छा हुकूमत की हारिस, इस और वक्त इस जो निज़ाम। जो जो एहतजाज चल रहे हैं, तो क्या ये अगर तहरीक आज़ाद कश्मीर भर में फैलती है तो क्या ये इस हुकूमत के लिए कोई ख़तरे की घंटी है, जो एक अनस्टेबल एक गवर्नमेंट हमारे पास मौजूद है? मेरा नहीं ख्याल कि इसके लिए कोई खतरा है या नहीं है, चूँकि ये हुकूमत जो है इसकी रीत इस वक़्त बरकरार नहीं है। ये हुकूमत जो है वो जिसके मैंने पहले तज़किरा कर दिया कि इसकी कैफ़ियत क्या है। लेकिन ये एहतजाज जो है वो ये संजीदा थ्रेट बनता जा रहा है हुकूमत पाकिस्तान के लिए। हुकूमत पाकिस्तान के लिए और पाकिस्तान के मुक़तदर हलकों के लिए, जो मुक़तदर ताकतें हैं उनके लिए थ्रेट बनता जा रहा है। चूँकि अच्छा, ये जिस ये ये भी इंटेंसिटी के बताएं। साथ लोग इस हम्म। तहरीक में शामिल हो रहे हैं, जिस तरह लोग मोबिलाइज़ हो रहे हैं, वो फिर लाज़मी तौर पे इसके असरात जो हैं वो पाकिस्तान के इलाकों में पड़ने हैं। अभी भी बहुत सारे लोग जो हैं वो एक्टिविस्ट जो हैं वो इस तहरीक से इंस्पायर होके मूवमेंट्स को इनिशिएट करने की कोशिश कर रहे हैं और अगर ये सिलसिला पाकिस्तान में चल निकला तो हुकूमत पाकिस्तान के लिए मज़ीद मसाइल होंगे और इवन इस खित्ते में भी जिस जिस इंटेंसिटी के साथ ये फैल रही है, एक वक़्त में हुकूमत पाकिस्तान को अपनी जो दिफाई स्ट्रैटेजी है वो चेंज करनी पड़ सकती है। इसलिए कि अगर गैर मुअय्यना मुद्दत तक शटर डाउन और पहिया जाम की तरफ जाया जाता है, तो फिर उस कैफ़ियत में जिसके लिए लोग तैयार हैं, उस कैफ़ियत में फिर हुकूमत पाकिस्तान की यहाँ पे रिट जो है वो खत्म हो जाएगी। अच्छा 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 हारिस, एक तरफ ये भी चल रहा है, जो सोशल मीडिया पे एक मुकालमा और मुबाहिसा मैंने मुख्तलिफ सूरतों में देखा है कि ये कोई आज़ाद कश्मीर में वो लोग सियासी पॉलिटिकल एक्टिविज़म जो कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक तहरीक चला रहा है इससे पहले भी, यानी नेशनलिस्ट जो तंजीमें हैं, तो वो इस पर बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं और वो ये कह रहे हैं कि अब ये कोई पाकिस्तान के ख़िलाफ़ मोमेंट की बात है या पाकिस्तान के ख़िलाफ़ नफ़रत का इजहार हो रहा है। तो क्या ये बात किस हद तक दुरुस्त है और क्या इस एहतजाज में दीगर जो सियासी जमातें हैं उनके जो वर्कर्स हैं और आम लोग जो हैं, तो वो भी उसी एक तंदोही के साथ, जोश के साथ, वलवले के साथ शामिल हैं जिस तरह के दीगर लोग शामिल हैं? ये मैंने शुरू में ही कह दिया था कि जो इस तहरीक है, जो इस तहरीक की जो सबसे ख़ास बात है वो इसमें क्लास डिफरेंस है कि हुक्मरान अशराफिया के नुमाइंदा जितनी जमातें हैं उनकी क़यादतें इस तहरीक से बाहर हैं और तमाम वर्किंग क्लास से ताल्लुक़ रखने वाले, आम जो मिडिल क्लास से ताल्लुक़ रखने वाले, तमाम सियासी जमातों के, तमाम मकातबे फ़िक्र के, इवन के उलमाए कराम तक मसलन मसाजिद में ऐलान हो रहे हैं, वो सारे लोग जो हैं वो इस तहरीक का हिस्सा हैं। सिवाय उनके कि जो रूलिंग एलीट का हिस्सा लोग हैं, जो लोग हुक्मरान अशराफिया की नुमाइंदा जमातों की क़यादतों में मौजूद हैं, उनके अलावा तमाम लोग इस तहरीक में शामिल हैं। लेकिन जो ये अच्छा। प्रोपेगेंडा किया जाता है, मैं उसका जवाब देना चाहूँगा कि ये जो प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि ये लोग को मुल्क दुश्मन है, वो जो नेशनलिस्ट या प्रोग्रेसिव फोर्सेस हैं, वो इस तहरीक में हमेशा हर एक जो एजिटेशन की तहरीक होती है, उसमें सफ़े अव्वल में वो शरीक रहते हैं। लेकिन मसला ये है कि जो मुतालबात किए जा रहे हैं, उसको हर हुक्मरान, हर ब्यूरोक्रेट, हर सियासी रहनुमा जो है वो उनको दुरुस्त मान रहा है और गुज़श्ता साल यही जो रवायती क़यादतें थी, जिसमें जमात-उद-दावा से लेके जैश-मोहम्मद तक, लश्कर-ए-तैयबा तक, तमाम जो मिलिटेंट फोर्सेस हैं, इसी रियासत की पाली हुई वो और तमाम जो रूलिंग एलीट में शामिल जमातें, पीपल्स पार्टी हो, जमात-ए-इस्लामी हो, जेकेपीपी हो, वो मुस्लिम लीग नून हो, वो तमाम की तमाम जमातें जो हैं, उस तहरीक की हमायत में मौजूद थी। क़यादत जो है वो जमात-ए-इस्लामी का और पीपल्स पार्टी और नून लीग के पास थी। यही मुतालबात थे, उस वक़्त ये तहरीक जायज़ थी। उस वक़्त मुतालबात मान लिए जाते तो आज जो है वो जिन लोगों को एंटी स्टेट कहा जा रहा है, जो लोअर तबके से, मिडिल क्लास से, मेहनतकश तबके से ताल्लुक़ रखने वाली क़यादतें, वो इस तहरीक को लीड ना कर रही होती। वो अगर बिट्रे ना करते, वो अगर इस तहरीक को बेचते ना, वो इसकी सौदेबाज़ी ना करते, तो आज जो है वो इनके कंधों पे वो तहरीक का बोझ ना होता। वो उस वक़्त मसाइल हल हो चुके होते। तो उस कैफ़ियत में हमेशा रियासत जो है वो लोगों को उनके मसाइल हल करने के हवाले से, उनके मुतालबात हल करने के हवाले से संजीदगी का मुज़ाहिरा करने की बजाय उस तहरीक के
خلاف ان لوگ احتجاج کرنے والے لوگوں کے خلاف ایک پروپیگنڈا کروانے کی کوشش کرتی ہے، اور اس بار بھی ریاست کے تمام جو اعلیٰ کار ہیں، جو جتنے بھی اہلکاریں ہیں، وہ سارے کے سارے اس تحریک کے خلاف ایک پروپیگنڈا کر رہے ہیں کہ یہ کوئی ملک دشمنوں کی تحریک ہے. ملک دشمن جو ہے وہ آٹا مانگ رہے ہیں، ملک دشمن بجلی مانگ رہے ہیں، ملک دشمن یہ مانگ رہے ہیں کہ ان کے ٹیکسوں سے جو ہے وہ حکمران اشرافیہ کی مراحت جو ہیں وہ نہ لی جائیں، بلکہ عام لوگوں پہ، ان کی تعلیم، صحت اور علاج پہ جو ہے وہ جی ٹیکسوں کی رقم صرف کی جائے. یہ کون سے ملک دشمن ہوتے ہیں کہ جو اپنے اس ملک میں بسنے والے لوگوں کے لیے سہولیات مانگ رہے ہیں، ان کے جینے کا حق مانگ رہے ہیں، ان کے رہنے اور ان کے کھانے کا حق مانگ رہے ہیں؟ ایسے کون سے لوگ ہوتے ہیں جو ملک دشمن تو وہ لوگ ہوتے ہیں جو ملک کی سالمیت کے خلاف کوئی سازش کر رہے ہیں، اس کے خلاف عسکریت کر رہے ہیں. ملک دشمن تو وہ ہیں جو ٹی ٹی پی کے دہشت گرد ہیں، جو اس ریاست نے خود پالے ہیں، آج بھی جو ہے وہ ان کو سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں. ملک دشمن وہ لوگ ہیں جن کو آج بھی محفوظ پناہ گاہیں جو ہے وہ پاکستانی زیر انتظام جموں کشمیر میں ٹی ٹی پی کے لوگوں سے لے کے جیش محمد کے دہشت گردوں تک جو ہے وہ یہی ریاست جو ہے وہ فراہم کر رہی ہے. تو وہ ملک دشمن ہے یا یہ ملک دشمن ہے جو پورا من طور پہ 105 106 دن سے دھرنوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، مسلسل بارشیں ہو رہی ہیں، روزانہ جو ہے وہ ان کے اوپر جو ہے وہ کیچڑ میں جو ہے وہ سوتے ہیں، اور وہ صرف اور صرف اس تمام تر جو کرب ہے اس سے گزر کے ایک چیز مانگ رہے ہیں کہ لوگوں کو اس خطے سے پیدا ہونے والی بجلی سے جو ہے وہ سستی بجلی فراہم کی جائے اور سستا آٹا فراہم کیا جائے. تو یہ میرا نہیں خیال کہ اس چیز میں لوگوں جی کو آنے کی ضرورت ہے، بجائے اس کے اس پروپیگنڈے کا جو ہے وہ کلا کما کرتے ہوئے اس کے خلاف جو ہے وہ ایک نیریٹو بلڈنگ کرتے ہوئے اس تحریک کو آگے بڑھانا چاہیے، تاکہ جو ہے وہ جی نہ جی صرف مسائل اور مطالبات حل ہوں، بلکہ اس نظام کو ایک چلانے والی ان طاقتوں کے خلاف ایک جو ہے وہ توانا آواز بنا جا سکے. حارث یہ بتائیے کہ جو بلات جو بجلی کے جو بلز ہیں، اگر وہ جیسے آپ کہہ رہے تھے کہ کلیکٹیولی انہیں جلانے کا فیصلہ کیا گیا ہے، تو کیا یہ وابڈا کے لیے، محکمہ برقیات کے لیے کتنا ایک پریشر ہو سکتا ہے، کتنا لاس ہو سکتا ہے، اس سے کتنا اثر پڑے گا؟ میرے خیال میں جو میجر ریونیو جنریٹ کرنے کا ذریعہ ہے اس ریاست کے پاس، وہ بجلی کے بل ہی ہیں. 25 ارب روپے کا ٹارگٹ ہے اس سال میں انہوں نے بجلی سے کمانا ہے، اور پھر ٹیکسز جو بجلی کے بلوں پہ انہوں نے وصول کرنے ہیں وہ اس کے علاوہ ہیں. میرا خیال جو ایک اندازہ ہے، میرے خیال میں 17 یا 18 ارب روپے ٹیکسز کی مد میں جو ہے وہ اکٹھے کیے جائیں گے. تو اگر بل جمع کروانے سے، بل دینے سے لوگ انکار کرتے ہیں تو ریاست کے لیے یہ ایک بہت بڑا دھچکا ہوگا مالیاتی طور پہ. اور بل جمع کروانے سے انکار جو ہے وہ ریاست میں ایک سول نافرمانی کے طور پہ جانا جائے گا. اور اگر بل جمع کروانے کے خلاف جو تحریک ہے یہ کسی حد تک کامیاب ہوتی ہے، لوگ 30 سے 40% بل بھی اگر جو ہے وہ دھرنوں میں جلائے جاتے ہیں، وہ جمع نہیں کروائے جاتے اس مہینے میں، تو ریاست کے لیے یہ سب سے بڑی ناکامی ہوگی، نہ صرف مقامی طور پہ بلکہ عالمی طور پہ سبکی ہوگی کہ ایک ریاست کی ریٹ جو ہے وہ ختم ہو گئی ہے. لوگوں نے اس کے جو بل ہیں وہ جمع کروانے سے انکار کیا ہے، اور اس ریاست کی جو تمام تر جو قوانین ہیں یا احکامات ہیں، جو ریاست کا آرڈر ہے اس کو چیلنج کیا ہے، اس کی نافرمانی شروع کر دی ہے. جی اچھا حارث، آپ نے کہا تھا کہ 3000 یا اس سے زائد جو میگا واٹ جو کلیکٹیولی اے جے کے سے بجلی وہ جا رہی ہے، اور ایک نیشنل گریڈ کا مطالبہ جو کیا جا رہا ہے آزاد کشمیر میں 350-55 میگا واٹ اگر اس ریاست کی ضرورت ہے، تو کیوں نہیں ہو سکا؟ اگر یہ فیزیبل ہے کیوں نہیں؟ اتنا عرصہ ہو گیا کہ اتنی کم تعداد میں اگر وہاں پہ بجلی ضرورت ہے، لوڈ شیڈنگ بھی ہے اور بہت زیادہ مہنگی بھی ہے، تو آخر اس میں ایک وجہ کیا ہے بنیادی طور پہ؟ ایسا ہے کیوں؟ اس کی وجہ جو ہے وہ یہ جو سیٹ اپ ہے وہ اس کی وجہ ہے. وہ اس ریاست کے اس حصے کو، جموں کشمیر کے، ایک کالونی کے طور پہ چلایا جاتا ہے. اس کو ایک جو برطانوی سامراج کا جس طرح بر صغیر کو چلانے کے لیے ایک ایکٹ نافذ تھا، اس کے ذریعے سے اس پہ رول کیا جا رہا تھا، اسی طرح سے اس خطے پہ رول کیا جا رہا ہے. اور ہر ایک چیز جو ہے اس کا کنٹرول جو ہے وہ جو نوآبادیاتی آقا ہیں وہ اپنے پاس رکھنا چاہتے ہیں. منگلا جھیل ہے، اس کا منگلا ڈیم کا جو سوئچ یارڈ ہے وہ منگلا میں ہے، پاکستان کی حدود میں ہے. اسی طرح کروٹ اولاد ڈیم ہے، اس کی ملکیت پنجاب کے پاس ہے. اسی طرح باقی جتنے بھی منصوبہ جاتے ہیں ان کے تمام تر سوئچ یارڈ وہ وابڈا حکام کے پاس ہیں، ان کے اپنے قبضے میں، ان کی اپنی سیکیورٹی میں. اور اسی طرح پھر
یہاں سے پیدا ہونے والی بجلی نیشنل گریڈ میں جاتی ہے، وہاں سے گھما کے 3 یا 4 جو ڈسٹریبیوشن کمپنی ہیں ان کے ذریعے سے یہاں فراہم کی جاتی ہے۔ ہر ایک چیز کو اتنا پیچیدہ بنایا جاتا ہے کہ یہاں سے وسائل لوٹنے کے لیے، یہاں سے اختیارات لینے کے لیے یہ خطہ جو ہے وہ پاکستان کا حصہ ہوتا ہے، جبکہ جب یہاں سہولیات دینی ہو تو یہ خطہ جو ہے وہ اس کو متنازع قرار دے دیا جاتا ہے۔ تو اس کیفیت میں جو نوآبادیاتی قبضہ ہے، جو نوآبادیاتی نظام حکمرانی ہے، وہ بنیادی رکاوٹ ہے، جس کی وجہ سے آج تک ایک چھوٹا سا مطالبہ کہ یہاں سے 3300 میگا واٹ بجلی پیدا ہو رہی ہے، 5000 میگا واٹ کے منصوبے جو ہیں وہ زیر کار ہیں، اور مجموعی طور پہ 9500 میگا واٹ کی بجلی پیداوار کی کیپیسٹی اس ریاست میں موجود ہے، باقی وسائل الگ ہیں۔ اس کے باوجود اس ساری یہ وسائل ہونے کے باوجود 355 میگا واٹ بجلی جو ہے وہ اس خطے کے لوگوں کو نہیں دی جا سکتی، نہیں دی جا رہی۔ کیا کیا جو آپ کے مظفر آباد کی حکومت ہے وہ اتنی با اختیار ہے، یا آپ کے پاس کوئی ایسا لیڈر ہے، کوئی ایسی لیڈرشپ ہے جو یہ جو نیشنل انٹرسٹ ہیں آپ کے، وہ وفاق کے ساتھ نیگوشیٹ کرے، بات کرے، ایک سمری بھیجے یا اس طرح کی تجاویز دے؟ کوئی ایسا آپ کو تمام جملہ تنظیموں، جماعتوں کے لیڈروں، گورنمنٹ کوئی شخص نظر آ رہا ہے جو اس پہ تحریک کا حصہ بنے؟ میرا نہیں خیال کہ رولنگ ایلیٹ کا یہ مقصد ہوتا ہے، اس کا یہ کام ہوتا ہے، نہ اس نے اس طرح کی کوئی سرگرمی کرنی ہے، نہ ماضی میں نوآبادیاتی خطوں کی جو رولنگ ایلیٹ ہے اس نے کوئی اس طرح کا اقدام کیا ہے کہ وہاں کے لوگوں کی فلاح کے لیے، ان کے حقوق کے لیے اس نے سٹینڈ کیا ہو یا ان کی بازیابی کے لیے کوئی جدوجہد کا حصہ بنے ہوں۔ ہمیشہ جو نوآبادیاتی خطوں کی رولنگ ایلیٹ ہے وہ ہمیشہ سامراجی آقاؤں کی پشتی بان کا کام کرتی رہی ہے، ان کی سہولت کاری کا کام کرتی رہی ہے، ان کے ذاتی ملازمین کے طور پہ جو ہے وہ سرگرمی کرتی رہی ہے، اور یہی کیفیت اس وقت بھی ہے کہ جس حکمران اشرافیہ نے لائن پہ لگ کے اسمبلی کے باہر کھڑے ہو کے ایک سامراجی ایکٹ پہ دستخط کر کے اس کو یہاں پہ نافذ کروایا، پھر جب بھی وہ جو ہے وہ اس میں امینڈمنٹ کرنا چاہیں، جو اختیار لینا چاہیں وہ ان کو یہ دستخط کر کے دیتے ہیں۔ جو قانون سازی انہوں نے کرنی ہو بغیر پوچھے، بغیر اس کو پڑھے، بغیر اس کو ڈسکس کیے، بغیر زیر بحث لائے اس کو جو ہے وہ اس کے حق میں جو ہے وہ ووٹ دے کے آ جاتے ہیں۔ تو اس کیفیت میں یہ رولنگ ایلیٹ اس اہل ہی نہیں ہے تاریخی طور پہ کہ وہ اس خطے کے لوگوں کی نمائندگی کر سکے، اس خطے کے لوگوں کے مسائل حل کرنے کے حوالے سے کوئی چھوٹی موٹی کاوش بھی کر سکے۔ تو میرے خیال میں یہ صرف اور صرف لوگوں پہ ہی منحصر ہے کہ وہ کس حد تک اپنے مسائل کے حوالے سے جدوجہد کرتے ہیں، کتنی منظم تحریک چلاتے ہیں، تاکہ جو ہے وہ حکمرانوں کے ایوانوں کو ہلایا جائے اور ان سے اپنے مطالبات منوائے جائیں۔ آزاد کشمیر کے سابق وزیر اعظم سردار تنویر الیاس جو ہے وہ استحکام پارٹی کے اب صدر آزاد کشمیر سے بنے، وہ اپنی تقاریر اور فیس بک اور سوشل میڈیا کے ذریعے پیغامات میں یہ کہہ رہے ہیں کہ مہنگائی کے خلاف اور دھرنوں کے مطالبات کی حمایت بھی کر رہے ہیں، آ کے بیٹھتے بھی ہیں۔ تو کیا مستقبل دیکھ رہے ہیں استحکام پارٹی کا آزاد کشمیر میں؟ کیا سمجھتے ہیں آپ کہ کوئی وہ حصہ بن سکتی ہے اس تحریک کا، یا پھر ان کا اپنا سیاسی مستقبل کیا آزاد کشمیر پہلی میں؟ بات یہ ہے کہ یہ جو استحکام پارٹی ہے یہ کوئی پارٹی نہیں ہے، یہ گروہ ہے ان ارکانوں کا، ان افراد کا جو ہمیشہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ الیکشن سے پہلے جو ہے وہ سائڈ پہ کر کے رکھ لیتی ہے۔ یہ وہ الیکٹیبلز ہوتے ہیں جو بہت مالدار ہیں، گدی نشین ہیں یا وڈیرے ہیں یا جاگیردار ہیں، جن کی اپنے اپنے جو ہے وہ حلقہ انتخاب ہیں، ان میں اب ان کی گرپ موجود ہے، دولت کی بنیاد پہ، طاقت کی بنیاد پہ یا کسی اور بنیاد پہ۔ وہ ان کو جمع کر کے کسی ایک چھتری میں ہمیشہ رکھا جاتا ہے اور حکومت بنانے اور گرانے میں ان کو استعمال کیا جاتا ہے۔ تو یہ ٹیشو پیپر کی طرح استعمال ہونے والی وہ مخلوق ہے، اور اسی کی یہ جو سابق وزیر اعظم ہیں وہ یہاں پہ نمائندگی کر رہے ہیں۔ تو ابھی جو تحریک یا اس دھرنے کے ان مطالبات کی وہ حمایت کر رہے ہیں، چند ماہ پہلے گزشتہ اپریل سے پہلے تک یہ وزارت عظمیٰ پہ براجمان تھے، اور ایک سال پہلے، ٹھیک ایک سال پہلے جولائی اگست میں یہی موومنٹ جاری تھی، ان کو وہ بھارتی ایجنٹ اسی طرح سے قرار دے رہے تھے جس طرح اس وقت کی رولنگ ایلیٹ قرار دے رہی ہے۔ تو یہ بنیادی طور پہ حکمران ایلیٹ کی، حکمران اشرافیہ کی آپسی لڑائی ہے، جس میں ان تحریکوں کو استعمال کرنے کی ایک گھناؤنی کوشش، سازش اور کاوش ہے، جس کا میرا نہیں خیال کہ عوام کے ساتھ، عوامی مسائل کے ساتھ یا عوامی مطالبات کے ساتھ کوئی تعلق ہے۔ نہ ہی انہوں نے جو ہے وہ یہ مسائل حل کرنے، وہ اگر مسائل حل کرنے ہوتے تو تنویر الیاس جو ہیں وہ حکومت میں موجود تھے، اس وقت انہوں نے اسی تحریک کو، انہی مطالبات پہ تحریک کو
बुरी तरह से कुचलने की मनसूबा बंदी की थी और उस पे अमल-दरअमल भी किया था। लोगों पे दहशतगर्दी के पर्चे आज भी कायम हैं और कैद-ओ-बंद की सोबतें, कैद-ओ-बंद में मुज़ाहिरीन पे जो बेईमाना तशद्दुद किया गया था, वो भी इन्हीं की हिमा पे किया गया था। तो मेरा नहीं ख़्याल कि उनकी ये जो तमाम तर बयानबाज़ी है, उसमें अवाम के साथ को उनकी को हमदर्दी का उनसे शामिल है। वो सिर्फ़ और सिर्फ़ अपने प्रो वो जी। रूलिंग एलीट है जिन्होंने उन्हें इक़्तिदार से बाहर निकाला है, उनके साथ अपनी खफ़त मिटाने के लिए ये सारी बयानबाज़ी कर रहे हैं, उनका अवाम के साथ कोई ताल्लुक नहीं। बहुत शुक्रिया हारिस, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त दिया। नाजरीन, हमारे साथ सहाफ़ी दोस्त मौजूद थे रावलाकोट से, जो गहरी नज़र रखते हैं आज़ाद कश्मीर के हालात हाज़िरा पे और स्पेशली जो वहाँ का पॉलिटिकल एक्टिविज़म है, सोशल एक्टिविज़म है, उस हवाले से वो हमेशा उन्होंने लिखा भी है और बोला भी है। जैसा कि आपने देखा, सिविल नाफरमानी की तरफ लोग जा रहे हैं इस महंगाई को लेकर, और स्पेशली जो बिजली के बिलों पे लोग एक जमा कर रहे हैं और उसको ना जमा करवाने का एक जो फ़ैसला किया गया है, यकीनन ये एक बहुत बड़ी एक मोमेंट है जो कि आपको पूरे पाकिस्तान भर में कहीं पे नज़र नहीं आएगी, बल्कि ये रावलाकोट से, पुंछ से और आज़ाद कश्मीर में जो फैलती और फूलती जा रही है। तो यकीनन ये आज़ाद कश्मीर हुकूमत और कहीं हद तक पाकिस्तान के लिए भी अगर इसे संजीदा ना लिया गया तो काफ़ी ज़्यादा मुश्किल का सामना हो सकता है।